السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو, آج میں اس وقت رات کو باہر آیا ہوں تھوڑا, تو میں نے سوچا کہ بچی کی میڈیسن کے لیے جو ہے وہ کچھ الرجی تھی, تو اس سلسلے میں مجھے باہر آنا پڑا. یہ ہمارا جو ہے اس وقت رات کے 10:30 بج رہے ہیں. عام طور پر اگر آپ دیکھیں یہاں تو رات کے 10:30 جو ہے وہ بڑی بیزی ایک گاڑیاں ہوتی ہیں, لائٹ جو ہے وہ بڑی زبردست ہوتی ہے, لیکن اس وقت آپ دیکھیں کہ ٹوٹلی کرونا وائرس کی وجہ سے جو ہے سب کچھ ڈیڈ پڑا ہوا ہے. بہت کم گاڑیاں چل رہی ہیں جو ضرورت کے تحت چل رہی ہیں, تو یہ صورتحال ہے ہر طرف. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمام لوگوں کو محفوظ رکھے. آپ اپنا خاص خیال رکھیں, یہ رات کو 10:30 کی حالت ہے. مشکل وقت ہے اس وقت, اس لیے تمام دوست جو ہے وہ اپنا خاص خیال رکھیں, اپنی فیملی کا خاص خیال رکھیں. مجھے اشد ضرورت تھی بیٹی کی میڈیسن کے حوالے سے, اس لیے مجھے جو ہے وہ آنا پڑا. میں دیکھیں بالکل سب کچھ ویران پڑا ہوا ہے, ورنہ رات کے 10:30 ایسا یہاں پر ہلا گلا ہوتا ہے, اور اس روڈ پر خاص طور پر کھانے کی جو ہے وہ بے شمار دکانیں ہیں, شاپس ہیں, فوڈ کی, ہر طرح کی فوڈ, ایشین بھی ہے, چائنیز بھی ہے, پولش بھی ہے, ٹھیک ہے, کردش بھی ہے, ہر طرح کی دکانیں یہاں پر موجود ہیں, ٹھیک ہے. تو رات کو یہ علاقہ بڑا بزی ہوتا ہے, لیکن اس وقت آپ دیکھ لیں بالکل لائٹیں بھی جو ہے وہ بالکل ڈم پڑی ہوئی ہیں, ایسے لگ رہا ہے کہ ایک ویرانی ہے. ادروائز یہ روڈ بڑا جو ہے بزی, لائٹوں سے بھرپور, اور کئی طرح کی گاڑیاں یہاں پر رکھتی ہیں. یہ پورا روڈ میں کوشش کر رہا ہوں آپ کو دکھانے کی اس وقت, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں گلی سنسان پڑی ہے, اس کا آپ دیکھیں گے اس طرح سے. چند لوگ جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے روڈ پر, ٹھیک ہے. یہ بیچارے اس طرف جو ہے کچھ لوگ ہیں, صرف بے گھر لوگ ہیں, بے گھر لوگ جو ہے بیچارے روڈ پر کچھ گھوم پھر رہے ہیں, باقی جو ہے وہ ہر طرف بہت ہی بری حالات. اللہ تعالیٰ ہمارا حمی ناصر, اپنے خیال رکھیں.